मेरे अजीज बहनों और भाइयों, कभी ऐसा वक्त आया है आपकी जिंदगी में जब दिल एक अजीब सी टूट फूट का शिकार हो जाए, जब सीना इतना भारी हो जाए कि सांस लेना मुश्किल लगे, जब इंसान तन्हा बैठकर अपनी गलतियों को याद करे और दिल से एक ही फरियाद निकले, या अल्लाह, क्या मैं अब भी तेरे काबिल हूं? कभी ऐसा लम्हा आया है जब आपने अपने दिल में कहा हो, या अल्लाह, मैं थक गया हूं, मैं बहुत दूर निकल गया हूं, मेरे गुनाह बहुत हैं और मैं शर्मिंदा हूं। और फिर दिल के अंदर एक सवाल उठे, क्या तौबा करना वाकई इतना ही आसान है? क्या मेरे जैसा इंसान भी वापस जा सकता है? क्या अल्लाह मुझे माफ करेगा? आज की वीडियो, आज के ये अल्फाज, ये सब इत्तिफाक नहीं। अगर आप ये सुन रहे हैं तो समझ लें कि अल्लाह ने आपके दिल को झंझोड़ा है। ये अल्लाह की तरफ से एक बुलावा है, ये उसकी रहमत की दस्तक है। आज हम बात करेंगे उस मौजू पर जो इंसान की पूरी जिंदगी बदल सकता है। आज हम जानेंगे कि कुरान और हदीस के मुताबिक तौबा क्या है और क्या तौबा वाकई इतनी आसान है या ये सिर्फ कहने की बात है। सबसे पहले कुरान की सबसे उम्मीद देने वाली आयत सुनते हैं। अल्लाह फरमाता है, कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाहि इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। अज़्ज़ुमर सूरा नंबर 35 आयत नंबर 53। तर्जुमा, कह दो, ए मेरे वो बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की है, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। बेशक अल्लाह सारे गुनाह माफ कर देता है, बेशक वही बहुत बख्शने वाला, बहुत रहम वाला है। ये आयत इंसान को जिंदा कर देती है। यहाँ अल्लाह ने गुनाहगार को मेरे बंदे कहा। ये इस बात का सबूत है कि अल्लाह गुनाह से नफरत करता है, लेकिन गुनाहगार से नहीं। फिर अल्लाह ने आयत में अज़्ज़ुनूबा जमीआ कहा, यानी मैं सारे गुनाह माफ कर देता हूं। सारे, बड़े भी, छोटे भी, पुराने भी, खतरनाक भी। बस शर्त यह है कि दिल सच्चा हो और कदम अल्लाह की तरफ बढ़े। एक और आयत में अल्लाह फरमाता है, वहुवल्लज़ी यक़बलु तौबत अन इबादिह। अश-शूरा सूरा नंबर 42 आयत नंबर 25। तर्जुमा, और वही है जो अपने बंदों की तौबा कबूल करता है। ये कबूलियत कोई मशरूत नहीं। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि सिर्फ नेक लोगों की तौबा कबूल होगी। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि जितने कम गुनाह होंगे तब कबूल होगी, बल्कि अल्लाह ने कहा, मैं अपने बंदों की तौबा कबूल करता हूं। एक और आयत में अल्लाह फरमाता है, इन्नल्लाह युहिब्बुत तौराबीना। अल-बक़रा सूरा नंबर 222। तर्जमा, बेशक अल्लाह तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है। यहाँ अल्लाह ने मोहब्बत को तौबा के साथ जोड़ दिया, यानी जब आप तौबा करते हैं तो अल्लाह आप पर नाराज नहीं होता, वो आपसे मोहब्बत करने लगता है। और एक मकाम पर अल्लाह फरमाता है, सुम्मा ताबा अलैहिम लियतूबू। अत-तौबा सूरा नंबर 118। तर्जुमा, फिर अल्लाह उनकी तरफ मुतवज्जे हुआ ताकि वो तौबा करें, यानी अल्लाह पहले अपने बंदे के दिल में तौबा का ख्याल डालता है, फिर बंदा अल्लाह की तरफ लौटता है। और सबसे ताकतवर आयत ये है, इल्ला मन ताबा व आमना व अमिल अमलन सालिहन फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात। अल-फुरकान सूरा नंबर 25 आयत नंबर 70। तर्जुमा, जो तौबा करे, ईमान लाए और नेक अमल करे तो अल्लाह उनके गुनाहों को नेकियों में बदल देता है। ये रहमान का इंसाफ नहीं, ये रहमान की मोहब्बत है। इंसान गुनाह करे और अल्लाह उसे नेकियों में बदल दे, ये सिर्फ अल्लाह ही कर सकता है। अब 1 मिनट बाद की रस्मी तारुफ। अगर आप पहली बार राज़े जिक्र सुन रहे हैं तो आपका खैर मकदम है। ये वो जगह है जहां हम दिलों तक अल्लाह की रहमत पहुंचाते हैं,
جہاں زخموں پر آیات کا مرہم رکھا جاتا ہے، جہاں حدیث روح میں اتر جاتی ہے۔ اب ہم اصل موضوع کی طرف بڑھتے ہیں۔ کیا توبہ واقعی اتنی آسان ہے؟ کیا اللہ سچے دل کے ساتھ پلٹنے والوں کو واقعی معاف کر دیتا ہے؟ اب ہم اس حصے میں داخل ہوتے ہیں جہاں احادیث مبارکہ توبہ کے دروازے کو پوری طرح کھول دیتی ہیں۔ یہ وہ مقامات ہیں جو انسان کے اندر امید پیدا کر دیتے ہیں، خوف کم کر دیتے ہیں اور اللہ کی محبت کا یقین مضبوط کر دیتے ہیں۔ سب سے پہلی حدیث جو انسان کو زندگی میں نئی سانس دے دیتی ہے وہ صحیح بخاری کی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، للہ افرح بتوبتی عبدہ من احدکم وقع علی بعیرہ وقد اضلہ۔ ترجمہ: اللہ اپنے بندے کی توبہ پر اس سے زیادہ خوش ہوتا ہے جتنا وہ شخص خوش ہوتا ہے جس کی کھوئی ہوئی سواری صحرا میں اچانک مل جائے۔ یہ حدیث اللہ کی محبت کو کھول کر سامنے رکھ دیتی ہے۔ سوچیں، ایک شخص صحرا میں ہو، پانی نہ ہو، سایہ نہ ہو اور اس کی سواری گم ہو جائے، یعنی اس کی زندگی ختم۔ پھر اچانک وہ سواری مل جائے، وہ کیسی خوشی ہوگی؟ اللہ فرماتا ہے، میری خوشی اس سے بھی زیادہ ہے۔ اس سے بڑی امید کیا ہو سکتی ہے؟ دوسری حدیث صحیح مسلم میں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء نہار ویبسط یدہ بالنہار لیتوب مسیء اللیل۔ ترجمہ: اللہ رات میں اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے کہ دن میں گناہ کرنے والا توبہ کرے، اور دن میں اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے کہ رات میں گناہ کرنے والا توبہ کرے۔ یعنی اللہ دن رات انتظار کرتا ہے۔ انسان کے دروازے بند ہوتے ہیں لیکن اللہ کا دروازہ نہیں بند ہوتا۔ ایک اور حدیث ترمذی کی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لو بلغت ذنوبک عنان سمائی ثم استغفرتنی غفرت لک۔ ترجمہ: اگر تیرے گناہ آسمان کی بلندی تک پہنچ جائیں پھر تو مجھ سے معافی مانگ لے تو میں تجھے معاف کر دوں گا۔ یہ وہ محبت ہے جو انسان کو جیت لیتی ہے۔ اب ہم اس مقام پر ہیں جہاں دل نرم ہو چکا ہوتا ہے، لیکن اصل اثر اس وقت ہوتا ہے جب انسان تفسیر اور حقیقت کو سمجھتا ہے۔ اللہ کی رحمت کی ایک آیت اور سنتے ہیں جو کبھی بھی انسان کو مایوس نہیں ہونے دیتی۔ یہ آیت قرآن کے ان الفاظ میں ہے، قُلْ لِلَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَنْتَهُوا يُغْفَرْ لَهُمْ مَا قَدْ سَلَفَ۔ ترجمہ: کافروں سے کہہ دو اگر وہ باز آ جائیں تو ان کے سارے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ یہاں غور کریں، یہاں مومنوں کی بات نہیں ہو رہی، یہاں کافروں کی بات ہو رہی ہے۔ اگر وہ لوٹ آئیں تو اللہ ان کے پورے پچھلے گناہ مٹا دیتا ہے۔ تو پھر ہمارا کیا مسئلہ ہے؟ ہم کیوں مایوس ہوں؟ ہم کیوں سوچیں کہ ہم معافی کے لائق نہیں؟ اب میں آپ کو قرآن کی ایک اور آیت سناتا ہوں جو ہر ٹوٹے ہوئے دل کا سہارا ہے۔ ان ربک واسع المغفرۃ۔ ترجمہ: بے شک تمہارا رب بڑی مغفرت والا ہے۔ یہ آیت انسان کے اندر روشنی ڈال دیتی ہے۔ اللہ کی مغفرت محدود نہیں، انسان کی سوچ محدود ہے۔ اللہ کا دروازہ بند نہیں ہوتا، انسان کا یقین کمزور ہوتا ہے۔ اب یہاں سے ہم داخل ہوتے ہیں اس ویڈیو کے سب سے مرکزی، سب سے دردناک اور سب سے زیادہ ایمان جگانے والے حصے میں، حضرت یعقوب علیہ السلام اور ان کے بیٹوں کی توبہ۔ یہ واقعہ اللہ کی رحمت کی سب سے بڑی دلیل ہے۔
अब हम इस वाक़े की तरफ आते हैं जो तौबा की सबसे रोशन दलील है। ऐसा वाक़या जिसे सुनकर इंसान की आंखें भीग जाती हैं और दिल नरम हो जाता है। ये वाक़या है हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और उनके बेटों का। कुरान ने इस वाक़े को इस कदर तफसील से बयान किया है कि हर जुमला तौबा की हकीकत को वाज़ेह करता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम एक नबी थे, अल्लाह के मुकर्रब थे, लेकिन बाप भी थे और यूसुफ अलैहिस्सलाम से बेपनाह मोहब्बत रखते थे। याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों के दिल में हस्द पैदा हुआ। हस्द ने उनकी आंखों को अंधा कर दिया। वो समझ बैठे कि अगर यूसुफ न रहे तो वालिद की तवज्जो उनकी तरफ आ जाएगी। ये शैतान का धोखा था और वो इस धोखे का शिकार हो गए। उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को जंगल ले जाकर कुएं में फेंक दिया। वो कुआं अंधेरा था, गहरा था, खामोश था। यूसुफ अलैहिस्सलाम एक मासूम बच्चा था, लेकिन ईमान उसके साथ था। उसने अपने रब से उम्मीद नहीं छोड़ी। इधर ये भाई झूठी कमीज लेकर वापस आ गए। कमीज पर झूठा खून मलकर कहने लगे, वजाऊ अला कमीसिही बिदमिन कज़िब। तर्जमा, और वो यूसुफ की कमीज पर झूठा खून लगा कर लाए। ये झूठ सिर्फ झूठ नहीं था, ये बाप के दिल को तोड़ने वाला तीर था। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कमीज देखी, दिल फट गया, आह रुकी नहीं, गम बढ़ता गया। कुरान कहता है, वबियद्दत आइनाहू मिनल हुज़्नी फहुव कज़ीम। तर्जमा, और शिद्दत गम से उनकी आंखें सफेद हो गईं और वो अपने गम को दिल में दबाकर बैठे रहे। ये सफेद होना क्या था? ये अंधा होने की निशानी थी। उन्होंने इतना रोया कि बीनाई चली गई। साल गुजरते गए, याकूब अलैहिस्सलाम का गम कम ना हुआ, लेकिन दूसरी तरफ उन बेटों के अंदर पछतावा बढ़ता गया। ज़मीर जाग रहा था, हर दिन उनके दिल में वार करता था। वो जानते थे कि उन्होंने कैसा जुल्म किया था। जब हकीकत सामने आई और वो यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिले तो निदामत ने उनकी कमर तोड़ दी। वो बाप के पास वापस आए, आंखों में आंसू, दिल में दर्द और जबान पर सिर्फ एक फरियाद, कालू या अबाना इस्तगफिर लना जुनूबना। तर्जमा, ऐ हमारे अब्बा, हमारी खताओं के लिए अल्लाह से माफी मांग दीजिए। ये जुमला दिल की गहराई से निकला था। ये टूटे हुए दिलों की आवाज थी, सालों के पछतावे का बोझ था। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया, सौफा अस्तगफिरु लकुम रब्बी। तर्जमा, मैं जल्द ही तुम्हारे लिए अपने रब से माफी मांगूंगा। उलमा कहते हैं कि उन्होंने तहज्जुद के वक्त दुआ मांगी क्योंकि वो कबूलियत का वक्त होता है, और जब एक नबी अपने बेटों के लिए हाथ उठा लेता है तो अल्लाह कैसे रद्द करता है। आखिरकार अल्लाह ने उन्हें माफ कर दिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी माफ किया, याकूब अलैहिस्सलाम ने भी माफ किया, और सबसे बढ़कर अल्लाह ने माफ कर दिया। ये वाकया चीख चीख कर कहता है, अगर याकूब के बेटे जिन्होंने भाई को कुएं में फेंका, झूठ बोला, नबी को अंधा होने तक रुलाया, अगर उनकी तौबा कबूल हो सकती है तो फिर आपकी क्यों नहीं? आपने कौन सा ऐसा गुनाह कर लिया है जो अल्लाह की रहमत से बड़ा हो? आपका कौन सा जुर्म इतना गहरा है कि अल्लाह की मगफिरत उसे न ढांप सके? आप किस बुनियाद पर कहते हैं कि मेरे लिए दरवाजा बंद हो गया है? दरवाजा आज भी खुला है, कल भी खुला था और मौत तक खुला रहेगा। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, अब हम उस हिस्से में दाखिल होते हैं जहां अंबिया की तौबा, गुनाहगारों की कहानियां और अल्लाह की रहमत की वसअत पूरी तरह सामने आती है। ये वो मकाम है जहां इंसान अपनी कमजोरी को पहचानता है और अल्लाह की अजमत और मोहब्बत को गहराई से महसूस करता है। सबसे पहली मिसाल हजरत आदम अलैहिस्सलाम की है। इंसानियत के पहले बाप, पहले इंसान और पहले नबी। अल्लाह ने उन्हें जन्नत में रखा, नेमतें दी, आराम दिया, लेकिन शैतान ने बहकाया। एक गलती हुई
اور وہ جنت سے زمین پر بھیج دیے گئے۔ لیکن اللہ نے ان سے کیا فرمایا؟ اللہ نے انہیں کیسے اٹھایا؟ یہ سن لیجئے۔ قرآن کہتا ہے قَالَ رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ الاعراف 23۔ ترجمہ، انہوں نے کہا اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ فرمایا تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ یہ تھی انسانیت کی پہلی توبہ۔ اس توبہ میں کوئی دلیل نہیں، کوئی بہانہ نہیں، صرف اعتراف تھا، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ اور آگے قرآن کہتا ہے فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَّبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ۔ البقرہ 37۔ ترجمہ، پھر آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات سیکھ لیے اور اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ بے شک وہی بڑی توبہ قبول کرنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے۔ یہ ہمیں کیا بتاتا ہے؟ یہ کہ غلطی انسان کی فطرت ہے، لیکن معافی اللہ کی شان ہے۔ اب آتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف۔ قرآن بتاتا ہے کہ ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام سے غلطی ہو گئی، ایک شخص ان کے ہاتھ سے مار کھا کر مر گیا۔ موسیٰ علیہ السلام گھبرا گئے، ڈرے، شرمندہ ہوئے اور فوراً اپنے رب کی طرف پلٹے۔ قرآن کہتا ہے قَالَ رَبِّي إِنِّي ظَلَمْتُ نَفْسِي فَاغْفِرْ لِي فَغَفَرَ لَهُ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ۔ ترجمہ، انہوں نے کہا یا رب، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، بس مجھے معاف کر دے۔ تو اللہ نے انہیں معاف کر دیا، بے شک وہ بہت بخشنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے۔ یہاں غور کریں، انہوں نے ذمہ داری قبول کی اور اللہ نے فوراً جواب دیا۔ پھر حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ سنیں۔ یہ واقعہ دلوں کو لرزا دیتا ہے۔ وہ مچھلی کے پیٹ میں تھے، اندھیرا، تاریکی پر تاریکی، نہ روشنی، نہ راستہ، نہ امید، لیکن وہاں بھی انہوں نے اپنے رب کو پکارا۔ قرآن کہتا ہے وَظَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَىٰ فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ۔ الانبیاء 87۔ ترجمہ، اور مچھلی والے کو بھی یاد کرو جب وہ غصے میں چلا گیا، پھر اس نے اندھیروں میں پکارا، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی ظالم ہوں۔ اور اللہ فرماتا ہے فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ۔ الانبیاء 88۔ ترجمہ، تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی اور اسے غم سے نجات دے دی۔ اور آخر میں اللہ نے کہا وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ۔ ترجمہ، اور ہم ایمان والوں کو بھی اسی طرح نجات دیتے ہیں۔ یعنی یہ صرف یونس علیہ السلام کی کہانی نہیں، یہ آپ کی بھی کہانی ہے۔ اگر آپ سچے دل سے کہیں کہ میں غلط تھا تو اللہ آپ کو بھی اندھیروں سے نکال دیتا ہے۔ اب ہم عام انسانوں کے 3 واقعات سنتے ہیں جو حدیث میں آتے ہیں اور جن سے اللہ کے معاف کرنے کی شان پوری طرح سامنے آتی ہے۔ پہلا واقعہ اس قاتل کا ہے جس نے 99 انسان مارے تھے، پھر اس نے 100 پورے کر لیے۔ پھر بھی جب اس نے پوچھا کہ کیا میرے لیے توبہ ہے، تو عالم نے کہا ہاں، تیرے اور اللہ کے درمیان کون کھڑا ہو سکتا ہے؟ یہ جملہ اس کی زندگی بدل گیا۔ وہ توبہ کے ارادے سے چلا، راستے میں ہی مر گیا، لیکن اللہ نے اسے معاف کر دیا کیونکہ دل لوٹ آیا تھا۔ دوسرا واقعہ ایک بدکار عورت کا ہے جس نے پیاسے کتے کو پانی پلایا اور اللہ نے اسے بخش دیا۔ تیسرا واقعہ ایک ایسے شخص کا ہے جو بار بار صرف اتنا کہتا تھا یا رب، یا رب، اور اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ میرا بندہ مجھے پکار رہا ہے، میں نے اسے معاف کر دیا۔ یہ سب واقعات ایک ہی بات بتاتے ہیں، اللہ توبہ چاہتا ہے، اللہ لوٹ کر آنے والوں سے محبت کرتا ہے
اور اللہ انسان کی ندامت کو ضائع نہیں کرتا۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، اب ہم اس حصے میں داخل ہوتے ہیں جہاں انسان کا دل حقیقت کے ساتھ ٹکراتا ہے، جہاں انسان اپنی کمزوری کو پہچانتا ہے، جہاں انسان سمجھتا ہے کہ وہ گرتا کیوں ہے اور اللہ اسے اٹھاتا کیوں ہے۔ انسان گناہ کرتا ہے، پھر خود کو برا سمجھتا ہے، پھر خود کو سزا دیتا ہے، پھر شیطان اسے کہتا ہے کہ اب لوٹ کر کیا فائدہ، اب تیرا کیا قبول ہوگا، اب بہت دیر ہو گئی ہے۔ لیکن یہ سب شیطان کی چال ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان کا گناہ اسے اللہ سے دور نہیں کرتا، انسان کا شرم احساس اسے اللہ کے قریب کرتا ہے۔ دل کا ٹوٹنا سزا نہیں ہے، دل کا ٹوٹنا رحمت ہے۔ جب دل ٹوٹتا ہے تو اللہ اسے اپنے نور سے بھر دیتا ہے۔ ایک انسان تھا، رات کو اپنے بستر پر لیٹا رو رہا تھا، اپنے آپ کو غلط کہہ رہا تھا، اپنے گناہوں پر نادم تھا۔ وہ بار بار آہستہ آہستہ کہتا تھا، یا اللہ، میں بہت کمزور ہوں، میں بہک گیا ہوں، میں غلطیاں کرتا رہا، لیکن میں تیرے بغیر نہیں رہ سکتا۔ وہ پوری رات روتا رہا، وہ سجدے میں گرتا رہا اور اس کی آنکھیں بھیگتی رہیں۔ جب صبح اس کی آنکھ کھلی، اس کے دل میں ایک عجیب سا سکون تھا، ایک روشنی تھی، ایک نرمی تھی، ایک امید تھی۔ وہ خود حیران تھا کہ اس کے دل میں یہ سکون کہاں سے آیا۔ یہ سکون اس کی توبہ کا ثمر تھا، یہ سکون اللہ کی طرف سے اس کے دل پر اتارا گیا تھا۔ یہی توبہ ہے، دل کا بوجھ اتار دینا، اللہ کے قدموں میں سب کچھ رکھ دینا، اور پھر اللہ انسان کے دل کو ہلکا، روح کو صاف اور زندگی کو نرم کر دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ سچی توبہ کرتا ہے تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ میرے بندے کو معاف کر دو کیونکہ میرا بندہ لوٹ آیا ہے۔ یہ الفاظ سوچیں، میرا بندہ لوٹ آیا ہے۔ یہ جملہ اللہ کی محبت ہے، یہ جملہ اللہ کی قربت ہے، یہ جملہ ایک ٹوٹے ہوئے دل کی قیمت ہے۔ اللہ کسی کے ٹوٹے ہوئے دل کو رد نہیں کرتا۔ انسان ایک چھوٹا سا آنسو بہاتا ہے اور اللہ اس کی طرف رحمت سے دیکھنے لگتا ہے۔ ہر انسان کو زندگی میں ایک ایسا لمحہ ضرور ملتا ہے جب وہ اکیلا ہوتا ہے، ٹوٹا ہوا ہوتا ہے، مایوس ہوتا ہے، اور اسی لمحے اللہ اس کے دل پر دستک دیتا ہے، یہ کہہ کر کہ میرے بندے واپس آ جا، میں وہی ہوں جو تھا، میں نے تیری طرف سے منہ نہیں موڑا، بس تو واپس نہیں آیا تھا۔ اگر آپ کے دل میں آج بھی نرمی ہے، اگر آپ کے دل میں کوشش ہے، اگر آپ کی آنکھ میں نمی ہے، تو سمجھ لیں کہ اللہ نے آپ کو چن لیا ہے۔ یہ اللہ کا بلاوا ہے، یہ اللہ کی طرف سے موقع ہے۔ شیطان کہتا ہے ابھی وقت ہے، کل کر لینا، لیکن قرآن کہتا ہے غافل نہ بنو۔ توبہ کا دروازہ اس وقت تک کھلا رہتا ہے جب تک جان حلق میں نہ آ جائے، جب تک آخری سانس باقی ہو، جب تک زندگی ہے۔ جو آج ہے وہی حقیقت ہے، جو آج کا لمحہ ہے وہی اللہ کی طرف سے موقع ہے۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، اب ہم اس ویڈیو کے آخری حصے میں داخل ہو رہے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں انسان اپنی پوری زندگی کو ایک لمحے میں اللہ کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جہاں دل ٹوٹ کر بھی سکون پاتا ہے، جہاں آنکھیں نم ہو کر بھی روشن ہو جاتی ہیں، اور جہاں انسان محسوس کرتا ہے کہ میرا رب میرے بہت قریب ہے۔ زندگی کی سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ انسان گناہ کر کے ختم نہیں ہوتا، بلکہ انسان توبہ نہ کر کے ختم ہوتا ہے۔ جو دل آج بھی نادم ہو سکتا ہے، جو آنکھیں آج بھی بھیگ سکتی ہیں، جو زبان آج بھی اللہ کو پکار سکتی ہے، اس دل کے لیے آج بھی رحمت کے دروازے کھلے ہیں۔ یاد رکھیں، اللہ انسان کے گناہ نہیں دیکھتا، اللہ انسان کا دل دیکھتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں تم گنہگار ہو، لیکن اللہ کہتا ہے تم میرے بندے ہو۔ دنیا کہتی ہے تم ٹوٹے ہوئے ہو، لیکن اللہ کہتا ہے تم میرے قریب ہو۔ لوگ کہتے ہیں دیر ہو گئی،
लेकिन अल्लाह कहता है मेरे दरवाजे पर देर नहीं होती। इंसान जब टूट कर अल्लाह को पुकारता है तो अल्लाह कभी उसे अकेला नहीं छोड़ता। जब इंसान कहता है या अल्लाह मैं गलत था, तो अल्लाह जवाब में कहता है मेरे बंदे मैं तेरे साथ हूं। अब अपने दिल को अल्लाह के सामने रखकर एक सच्ची दुआ करते हैं। अगर मुमकिन हो तो आंखें बंद कर लें और दिल के अंदर उतर जाने वाली आवाज में ये अल्फाज सुने, या अल्लाह हम तेरे बंदे हैं, हम कमजोर हैं, हमसे गलतियां हुई, हम बहक गए, हम गाफिल हो गए, हम दुनिया में खो गए। या अल्लाह हम तेरे दर पर आए हैं, हम अपनी गलतियों का एतराफ करते हैं, हम दिल से नादिम हैं, हम तेरे बगैर कुछ भी नहीं हैं। या अल्लाह हमारी तौबा कबूल फरमा, हमारे दिलों को नरम कर दे, हमारी रूह से अंधेरा दूर कर दे, हमारे सीने पर पड़े बोझ हटा दे, हमारी थकन को दूर कर दे, हमारी जिंदगी को नूर दे दे, हमारी तकदीर बदल दे, हमें अपने करीब रख, हमें कभी तन्हा न छोड़। या रब हमें वो तौबा दे दे जो हमारी पूरी जिंदगी बदल दे। या अल्लाह जब हमारा आखिरी लम्हा आए तो तू हमारा दिल तुझ पर राजी हो और तू हम पर राजी हो। अब आखिरी नसीहत जो इस पूरी वीडियो का खुलासा है, ये लफ्ज अपने दिल में महफूज कर ले। तौबा कभी देर नहीं करती, देर इंसान करता है। अल्लाह हर लम्हे इंतजार करता है, बंदा सिर्फ पलट आए और अल्लाह उसे माफ कर देता है। अल्लाह अपने बंदे की तौबा से खुश हो जाता है, उसे उठा लेता है, उसे थाम लेता है और उसे अपनी रहमत की आगोश में ले लेता है। अगर इस वीडियो ने आपके दिल को झंझोड़ा है, अगर इसने आपकी रूह में रोशनी डाली है, अगर इसने आपको अल्लाह की तरफ एक कदम भी करीब किया है, तो इसे दूसरों तक पहुंचाएं, इसे लाइक करें, अपने प्यारों से शेयर करें और राज़े जिक्र को सब्सक्राइब करें ताकि हमारा ये सफर जिक्र आपके साथ चलता रहे। अगर ये वीडियो आपके दिल को छू गई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें और राज़े जिक्र को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारा ये सफर जिक्र जारी रहे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।